ہر دم اللہ اللہ کر، نور سے اپنا سینہ بھر۔ ہر دم اللہ اللہ کر، نور سے اپنا سینہ بھر۔ فرمایا کہ آسیہ گرداں ولب قرآن سرا، یہ ہے جناب فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سیرت، کہ اپنے گھر کے خانگی تقاضے پورا کرنے کے لیے ہاتھ چکی پھیرتے ہیں اور زبان پڑتی ہے وَاذْكُرْ فِي الْكِتَابِ مَرْيَمَ اِذِ انْتَبَذَتْ مِنْ اَهْلِهَا مَكَانًا شَرْقِيًّا فَاتَّخَذَتْ مِنْ دُونِهِمْ حِجَابًا فَأَرْسَلْنَا إِلَيْهَا رُوحَنَا فَتَمَثَّلَ لَهَا بَشَرًا سَوِيًّا قَالَتْ إِنِّي أَعُوذُ بِالرَّحْمَنِ مِنْكَ إِن كُنْتَ تَقِيًّا قال انما انا رسول ربك لاهب لك غلاما زكيا۔ اگر ماں نے رات کو چکی پھیرتے ہوئے بھی قرآن کی تلاوت کو نہیں چھوڑا تو شہید کربلا کی عظمتوں پہ بھی قربان جاؤں کہ انہوں نے بھی سر کٹاتے ہوئے قرآن پڑھ کے دکھایا اور اپنی اما کے سبق کی لاج رکھ لی کہ نہیں، اور اپنے ابا سے شجاعت کا سبق لیا۔ تو نطق جس کا دین تے دین پیغمبر وہ حسین، سب کہو رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ نطق جس کا دین تے دین پیغمبر وہ حسین، جو ہے شرح مصطفیٰ تصویر حیدر وہ حسین، جو دہکتی آگ کے شولوں پہ سویا وہ حسین، جس نے اپنے خون سے کربل کو دھویا وہ حسین، جو جماں بیٹے کی مسجد پر نہ رویا وہ حسین، جس نے سب کچھ کھو کے پھر بھی کچھ نہ کھویا وہ حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ تو ہمارا حسین تو قابل فخر ہے، ہم حسین پر فخر کرتے ہیں، سارے شہیدوں پر فخر کرتے ہیں، لیکن ظلم وہ پہلے بھی ماتم کرتا تھا، اب بھی ماتم کرتا ہے اور قیامت تک ماتم کرے گا۔ محرم تو ویسے بھی فخر کا مہینہ ہے بابو، تاریخ کے آئینے میں محرم کی تصویر دیکھیے، پڑھے لکھے حضرات توجہ فرمائیں گے، تاریخ بتاتی ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام کی توبہ بھی 10 محرم کو قبول ہوئی، حضرت ابراہیم علیہ السلام کو نمرود کی آگ سے بھی 10 محرم کو نجات ہوئی، حضرت اسماعیل علیہ السلام پیدا بھی 10 محرم کو ہوئے، حضرت موسیٰ علیہ السلام کو فرعونی استبدادیت پر فتح بھی 10 محرم کو ملی، حضرت نوح علیہ السلام کا بیڑا جبل جودی سے ساحل بکنار بھی 10 محرم کو ہوا، حضرت یعقوب علیہ السلام کی آنکھوں کو نور بھی 10 محرم کو ملا، حضرت یونس علیہ السلام کو مچھلی کے پیٹ سے نجات بھی 10 محرم کو ملی، حضرت ایوب علیہ السلام کو بیماری سے نجات اور توبہ بھی 10 محرم کو قبول ہوئی۔ اور ایک اور عجیب انکشاف، حضور علیہ السلام کی پہلی شادی بھی 10 محرم کو ہوئی، محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی پہلی شادی کب ہوئی؟ اور آپ ساڑھے سننی کہ نانا بابا نا محرم نہیں کرنی ہوندیا شادیاں، اسی محرم شادیاں کرنا چھت دیتے نے تو ہوں پتر بھی نیت بھٹی جا جم رہے ہیں، خیر نہ بین الاقوامی کنجر انٹرنیشنل دا یوز۔ حضور کی پہلی شادی 10 محرم کو ہوئی۔ میں اپنے آج سنت بھائیوں سے اپیل کروں گا کہ توڑ دو یہ اس دور کی غلط رسم کے وقت، آئندہ محرم میں اپنی بچیوں کی شادی کیا کرو، انشاءاللہ بیٹے بھی محمد بن قاسم جیسے پیدا ہو۔ ہاں جی، آ حضرت
پہلی شادی بھی 10 محرم اور آسمان سے زمین پر پہلی بارش 10 محرم کو برسی. اور ریزدار کربلا میں حسین ابن علی نے بھی اپنے خون جگر کی بارش 10 محرم کو برسا دی. اب 10 محرم یوم ماتم ہے یا یوم فخر؟ 10 محرم یوم فخر حقانیت کے لیے، سچائی کے لیے، اور یوم ماتم ظلم و ابلیسیت اور شیطان اینڈ کمپنی کے لیے. اللہ تعالی ہم سب کو اپنے شہیدوں پہ فخر کرنے کی توفیق دے. یہ وہ تاریخ کی سچائیاں ہیں جن کا حلیہ بگاڑنے کے لیے، مف کرنے کے لیے ایک منظم سازش ہو رہی ہے. اور محرم کی آڑ میں جو غنڈہ گردی ہوتی ہے، اس دفعہ تو حد ہو گئی. میرے رفیق محترم نے ابھی آپ کے سامنے جھلک پیش کی نہایت درد کے ساتھ کہ اس دفعہ صحابہ کرام کے بارے میں ان کا لب و لہجہ اس قدر جارحانہ اور دل خراش اور دل آزار، یہ یوں سمجھتے تھے کہ شاید اس ملک میں کوئی اہل سنت زندہ نہیں، سب مر چکے. ان کا خیال تھا کہ گھوڑے اور تازیے کے تو وارث موجود ہیں، لیکن صدیق اور فاروق اعظم اور عثمان غنی اور ام عائشہ صدیقہ کے وارث اس دنیا میں کوئی زندہ نہیں. 6 محرم کو گھیرے میں، اسی 6 محرم کو گھیرا، ایک مقام ہے ضلع سرگودا میں، وہاں پر میں گیا تو وہاں امام بارے میں رات کو ایک ذاکر نے بکواس کی، کہنے لگا نبی حوصلہ علی ذات تھی، وہ گزارا کرتے رہے، ورنہ ایسا ورگی بیوی جی آج کل بھی کسی سید کے گھر آ جائے تو انہیں مار مار کے تسلی ہو. یہ اس ملک میں کہا جا رہا ہے جس ملک کی 95% آبادی آل سنت وال جماعت ہے، لیکن ہے اسی طرح کی آل سنت وال جماعت. ابھی میرے سامنے بیٹھے ہیں کچھ لوگ، یوں بیٹھے یوں جھوم رہے ہیں، اور اگر دن ہوتا تو میری تقریر کے اختتام تک انشاءاللہ 1.5 مکھیوں کا کچھ خدا کا خوف کرو، کب تمہاری غفلتوں کا اختتام ہوگا، کب تمہاری کاہلی ٹوٹے گی، کب تمہاری سستیوں کا انجام آئے گا. تم نہیں جانتے کلمہ اسلام کو بدل دیا یار لوگوں نے، مرزائیوں کو بھی ضرورت نہیں ہو سکی تھی. ہمارا خدا بولو ایک، رسول ایک، قرآن ایک، کعبہ ایک، دین ایک، اور کلمہ ایک ہے کہ نہیں؟ لیکن انہوں نے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے ساتھ ایک 1.5 فٹ کا اور بھی ٹکڑا ساتھ شامل کر. اور یہ شامل اس لیے نہیں کیا کہ حضرت علی المرتضیٰ سے محبت ہے، وہ تو ہمیں پتا ہے محبت کتنی ہے. آپ بتائیں یہ محبت ہے؟ کہتے ہیں نہیں. آپ ابھی فیصلہ نہ کریں، سن لیں. کہتے ہیں بدستے عمر بود یا کرشما اکے مومنو رومن دویلا آگے، مومنو رومن دویلا آگے کہ بدستے عمر بود یا کرشما دیگر در کفے خالد پہلوان فی گندم در گردے نے انٹرنیشنل دیوز، انٹرنیشنل دیوز. حضور کی پہلی شادی 10 محرم کو ہوئی، شادی 10 محرم کو ہوئی. میں اپنے آل سنت بھائیوں سے اپیل کروں گا کہ توڑ دو یہ اس دور کی غلط رسم کے وقت حسم کے وقت. آئندہ محرم میں اپنے بچوں کی شادی کیا کرو، ان شاء اللہ بیٹے بھی محمد بن قاسم جیسے پیدا، ہو. ہاں حضرت کی پہلی شادی بھی 10 محرم اور آسمان سے زمین پر پہلی بارش 10 محرم، پہلی بارش 10 محرم کو برسی. اور ریزدار کربلا
اور ریزدار کربلا میں حسین ابن علی نے بھی اقام حسین ابن علی نے بھی اپنے خون جگر کی بارش دس محرم اپنے خون جگر کی بارش دس محرم کو برسا دی کو برسا دی اب دس محرم یوم دس محرم یوم ماتم ہے یا یوم فخر ماتم ہے یا یوم فخر دس محرم یوم دس محرم یوم فخر حق فخر حقانیت کے لیے حقانیت کے لیے سچائی کے لیے سچائی کے لیے اور یوم اور یوم ماتم ماتم ظلم و ظلم و ابلیسیت اور شیطان اینڈ کمپنی کے لیے اور شیطان اینڈ کمپنی کے لیے اللہ تعالی ہم سب کو اپنے ہم سب کو اپنے شہیدوں پہ فخر کرنے کی توفیق دے شہیدوں پہ فخر کرنے کی توفیق دے یہ وہ تاریخ کی سچائیاں ہیں جن کا حلیہ بگاڑنے کے لیے مف کرنے کے لیے ایک منظم سازش ہو رہی ہے اور محرم کی آڑ میں جو غنڈہ گردی ہوتی ہے اس دفعہ تو حد ہو گئی میرے رفیق محترم نے ابھی آپ کے سامنے جھلک پیش کی نہایت درد نے اس دفعہ صحابہ کرام کے بارے میں ان کا لب و لہجہ اس قدر جارحان اور دل خراش اور دل آزاد یہ یوں سمجھتے تھے کہ شاید اس ملک میں کوئی اہل سنت زندہ نہیں سب مردہ نہیں سب مر چکے ان کا خیال تھا کہ گھوڑے اور تازیے کے تو وارث موجود ہیں لیکن صدیق کو اور فاروق ہیں اعظم اور عثمان غنی اور عائشہ صدیقہ کے وارث اس دنیا میں کوئی زندہ نہیں چھ محرم کو گھیرے میں اسی چھ محرم کو گھیرا ایک مقام ہے ضلع سرگودا میں وہاں پر میں گیا تو وہاں امام بارے میں رات کو ایک ذاکر نے بکواس کی کہنے لگا نبی حوصلہ علی ذات وہ گزارا کرتے رہے ورنہ ایسا ورگی بیوی جی اج کل دے کسی سید دے گھر آ جائے تو انہیں مار سے مار مار کے پسلیاں توڑ دینی یہ کچھ ملک میں کہا جا رہا ہے جس ملک کی پچانوے فیصد آبادی آل سنت وال جماعت لیکن ہے اسی طرح کی آل سنت وال جماعت ابھی میرے سامنے بیٹھے ہیں کچھ لوگ یوں بیٹھے اور اگر دن ہوتا تو میری تقریر کے اختتام تک انشاءاللہ ڈیڑھ پاؤ مکھن کچھ خدا کا خوف کرو کب تمہاری غفلتوں کا اختتام ہوگا کب تمہاری کاہری ٹوٹے گی کب تمہاری سستیوں کا انجام آئے گا تم نہیں جانتے کلمہ اسلام کو بدل دیا یار لوگوں
مرزائیوں کو بھی ضرورت نہیں ہو سکتی, مرزائیوں کو بھی ضرورت نہیں ہو سکتی تھی. ہمارا خدا, ہمارا خدا بولو بولو, رسول رسول, قرآن قرآن, کعبہ دین, کعبہ دین اور کلمہ, اور کلمہ ایک ہے کہ نہیں, ایک ہے کہ نہیں. لیکن انہوں نے لا الہ الا محمد رسول اللہ کے ساتھ ایک ڈیڑھ فٹ کا اور بھی ٹکڑا ساتھ چڑھا, ڈیڑھ فٹ کا اور بھی ٹکڑا ساتھ چڑھا کر. اور یہ شامل اس لیے نہیں کیا, کہ حضرت علی المرتضیٰ سے محبت, ہے. وہ تو ہمیں پتا ہے محبت کس ہے, آپ بتائیں یہ محبت ہے, کہتے ہیں نہیں, آپ ابھی فیصلہ نہ کریں, سن لیں, کہتے ہیں بدست عمر بود یا کرشما مومنو رومن دویلا, آگے مومنو رومن دویلا, آگے بدستے عمر بود کہ بدستے عمر بود یا کرشما, دیگر در کفے خالد پہلوان, سگندم در گردے نے,